दानिस्ता तौर पर जानबूझकर जिस तरह से खान साहब की एक आंख को ज़ाया कर दिया गया है, इसका जवाब तो देना पड़ेगा। मैं सारी रात, मेरा बेटा, मेरा खामन, हम लोग जेन्युइनली ज़ारो कतार रोते रहे हैं कि हम अल्लाह को क्या जवाब देंगे। हाँ, हमारी मजबूरियां हैं, हमारी ज़बान बंदी है, लेकिन खुदा को हमने जान नहीं देनी। कोई खुदा का खौफ खाएं, खुदा का खौफ खाएं। उस शख्स ने इस मुल्क को 3 कैंसर हॉस्पिटल दिए हैं। मैं अब मेरा बेटा आहिल, हमारे पास अल्लाह के दिए हुए तमाम वसाइल हैं, लेकिन मेरे बेटे का वो 3 दिन का था, उसका पासपोर्ट नहीं बना हुआ था, हम बाहर ट्रैवल नहीं कर सकते थे। मैं अपने बेटे को गोद में लेके शौकत खानम हॉस्पिटल के अंदर इसी तरह ज़ारो कतार रोती थी और खान को दुआएं देती थी कि मेरे पास पैसा भी है, दौलत भी है, अगर ये हॉस्पिटल ना होता तो मेरा क्या बनता, क्योंकि जो रिक्वायरमेंट आ रही थी लंदन जाने की उसमें देर हो जानी थी। मेरे बेटे का यहाँ पे इलाज हुआ। सो मैं खान साहब की, अपने बेटे की, जिसकी ज़िंदगियाँ जिनकी बचाने के लिए मेरी ज़ुबान बंदी है, मैं मकरूज़ हूँ उनकी। आज मैं एक माँ की हैसियत से कर्ज उतारने की कोशिश, थोड़ी सी मामूली सी कोशिश कर रही हूँ। मेरा मानना है कि हम एज ए नेशन हम डिज़र्व नहीं करते थे खान साहब को। इमरान खान का हक है कि जो आपने उसको अगवा किया हुआ है उसे से निकाला जाए, और इमरान खान का हक है कि जो आपने उससे किया है उससे माफ़ी मांगी जाए। इमरान खान का हक है कि जो आपने उसका मैंडेट चोरी किया है वो वापस करें। एक पाकिस्तानी की हैसियत से मेरा किसी भी सियासी जमात से वाबस्तगी बाद में है। पहले मैं एक पाकिस्तानी हूँ और एक पाकिस्तानी शहरी के जो भी बुनियादी हकूक़ हैं उसकी जो कल बदतरीन धज्जियाँ उड़ाई गई, कल तो नहीं, ये 4 महीने पहले का ये अंधोनाक वाक़या, जिसमें इस मुल्क के सबसे पॉपुलर लीडर, इस मुल्क का वो लीडर जिसने हमेशा कानून की पासदारी की बात की, उसके इंसानी बुनियादी हकूक़ को जिस तरह से पामाल किया गया। देखें, मैं अडयाला जेल में ट्रायल में ख़ुद भी जाती रही हूँ। हमने जब भी खान साहब को, अगर उनको थोड़ा सा उनकी फ़िज़िकल कंडीशन को, अगर हमें उस पर हुआ कि इनकी तबीयत ठीक नहीं है, जब भी पूछा उन्होंने मुस्कुरा के जवाब दिया कि मैं ठीक हूँ। बहनें बिल्कुल ठीक रो रही हैं, वो ठीक कह रही हैं कि खान साहब ने हमेशा हमें कहा कि नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं है। मैं ख़ुद इस चीज़ की गवाह हूँ। लास्ट मेरी जो उनसे मुलाकात हुई थी, बहुत शदीद हब्स और गर्मी थी, मैं ख़ुद, मुझे लगा कि मैं बेहोश हो जाऊँगी। उनकी शर्ट बिल्कुल पानी उसमें से नुचड़ रहा था, और मेरे समेत एक हमारे शकील न्याजी साहब है, मेरे भाई साहिवाल से, हम सब ने कहा कि खान साहब आज आप हमें ठीक नहीं लग रहे, तो मुस्कुरा के कहते कि नहीं, मैंने तो आज शर्ट भी नहीं पहनी है, पसीने की वजह से ख़राब हो गई, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और अगर आज उन्होंने 4 महीने पहले आपको कहना शुरू किया कि मुझे आंख से नज़र नहीं आ रहा, तो आप लोग भले फैमिली से मुलाकात, मैं कहती हूँ, ना कराते, जो कुछ भी था ना कराते, आप उनको डॉक्टर तक रसाई आपको देनी चाहिए थी। तो ये जो एक, मैं कहती हूँ कि दानिस्ता तौर पर जानबूझकर जिस तरह से खान साहब की एक आंख को ज़ाया कर दिया गया है, इसका जवाब तो देना पड़ेगा। और मुझे बड़ी शर्म से ये बात करनी पड़ रही है कि दुनिया में हर कम्युनिटी अपनी कम्युनिटी के लिए आवाज़ उठाती है। किसान किसान के लिए आवाज़ उठाता है, हर ब्यूरोक्रेसी को प्रोटेक्ट करती है। पेटी भाई तो हमने सुना है कि वो आपकी आंखों के सामने कत्ल कर दे तो दूसरे उसको प्रोटेक्ट करते हैं। शर्म आनी चाहिए परवेज़ रशीद आपको। जब आप ये कहते हो ना कि मेरे कपड़े उतार के मुझे टॉर्चर किया गया था, तो कल आपकी जो बेहुदा किस्म की जो स्टेटमेंट थी, बेहतर था कि आप अपना मुंह बंद करके जवाब दिए बगैर चले जाते। जो आप ढिठाई से, बेशर्मी से आप कह रहे हो कि क्या कर लेंगे, करने वाली अल्लाह की ज़ात होती है। और उसके बाद जब भी मखलूक़े खुदा उठती हैं ना, तो फिर हेलीकॉप्टर में चढ़ने का मौका नहीं मिलता। ये मेरा आप लोगों को पैगाम है। ये जो आप पतंगे उड़ा के, ये आप लोगों की 2 वक्त की रोटी छीन के, तो ये जो आप फैशन शोज़ कर रहे हैं ना, नवाज शरीफ साहब ने एक दफ़ा हमारे लिए, हम कौम की माएँ बहनें बेटियाँ इज़्ज़तदार घरों से आई हुई हैं सारी, हमारे लिए कहा था कि ये जो इमरान खान के जलसों में जो नाच गाना होता है ना, हमारी बेटियां ऐसे नहीं करती। तो मेरा आपसे सवाल है, ये जो आपकी सारी बेटियां, सारी ओहदेदार बेटियां जो पंजाब को जिस तरीके से चला रही हैं, आपको शर्म तो आती होगी कि आप लोग इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जो कुछ आप लोगों ने 8 फरवरी से तवज्जो हटाने के लिए जो कुछ यहाँ पे किया है, शर्म आनी चाहिए। मैं वो लफ्ज़ नहीं बोलना चाहती, मैं खुद एक सियासी औरत हूँ। आप लोग
اس ملک کی عوام کے ساتھ کھیلتے کھیلتے ایک آخری امید ہے، ایک آخری لوگوں کی امید کی سانسیں جڑی ہوئی ہیں اس لیڈر کے ساتھ۔ آپ ذرا اندازہ کریں، آپ ذرا پبلک کی پلس دیکھیں۔ میں آپ کو ایمانداری سے بتا رہی ہوں، میں کافی مہینوں سے، میں آپ کو پتہ ہے میں میڈیا پہ بات نہیں کرتی، آپ لوگ میرے آگے کیمرہ لے کے آتے ہیں، ہم جواب دے دیتے ہیں کہ ہم نہیں بات کر سکتے، لیکن میں ساری رات، میرا بیٹا، میرا خاوند، ہم لوگ جینوئنلی زاروں قطار روتے رہے ہیں کہ ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے۔ ہاں ہماری مجبوریاں ہیں، ہماری زبان بندی ہے، لیکن خدا کو ہم نے جان نہیں دینی۔ کوئی خدا کا خوف کھائیں، خدا کا خوف کھائیں۔ اس شخص نے اس ملک کو 3 کینسر ہاسپٹل دیے ہیں۔ میرا بیٹا آہل، ہمارے پاس اللہ کے دیے ہوئے تمام وسائل ہیں، لیکن میرے بیٹے کا وہ 3 دن کا تھا، اس کا پاسپورٹ نہیں بنا ہوا تھا، ہم باہر ٹریول نہیں کر سکتے تھے۔ میں اپنے بیٹے کو گود میں لے کے شوکت خانم ہاسپٹل کے اندر اسی طرح زاروں قطار روتی تھی اور خان کو دعائیں دیتی تھی کہ میرے پاس پیسہ بھی ہے، دولت بھی ہے، اگر یہ ہاسپٹل نہ ہوتا تو میرا کیا بنتا، کیونکہ جو ریکوائرمنٹ آ رہی تھی لنڈن جانے کی اس میں دیر ہو جانی تھی۔ میرے بیٹے کا یہاں پہ علاج ہوا۔ میں خان صاحب کی، اپنے بیٹے کی، جس کی زندگیاں جن کی بچانے کے لیے میری زبان بندی ہے، میں مقروض ہوں ان کی۔ آج میں ایک ماں کی حیثیت سے قرض اتارنے کی کوشش، تھوڑی سی معمولی سی کوشش کر رہی ہوں۔ میرا ماننا ہے کہ ہم ایز اے نیشن ہم ڈیزرو نہیں کرتے تھے خان صاحب کو، کہ خان صاحب، میں جب جیل میں ان سے ملتی تھی، مجھے یقین کریں مجھے رونا آتا تھا کہ ہماری قوم یہ لیڈر ڈیزرو نہیں کرتی۔ آلدو ہر گھر میں قربانی کی داستان ہے، ہم پرامن شہری ہیں اور ہمیں اندر سے جیل سے بھی درس یہی ملتا تھا، جمہوری بات کرو۔ ہمیں تو کبھی میرے سامنے قرآن پاک لے کے آئے، میں حلف دوں گی کہ ہمیں کبھی خان صاحب نے انتشار کی، یہ جو 9 مئی ہمارے اوپر تھوپا گیا جس کے سلسلہ میں آج بھی ATC کے باہر کھڑی ہوں، میں کبھی ہم نے اس کی پلاننگ نہیں کی، ہماری کبھی اس پہ کوئی بات نہیں ہوئی۔ اگر کوئی ثبوت ہوتے تو آ جاتے، تو خدارا ہوش کے ناخن لیں۔ ہم آپ سے ایک پاکستانی ٹیکس پیئر کی حیثیت سے، ایک شہری کی حیثیت سے اپیل کرتے ہیں کہ خان صاحب کو، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے، خان صاحب کو جو علاج کی بنیادی سہولتیں ہیں یا جو ایک قیدی کی بنیادی سہولتیں ہیں وہ دی جائیں، ان کی فیملی کو ان تک ایکسیس دی جائے۔ مریم صاحبہ اس وقت جیل میں تھیں، جو بھی ڈرامہ تھا، جو بھی تھا، ہمیں تو نہیں پتا تھا ڈرامہ تھا، یہی کرنا چاہیے تھا۔ اگر کسی کا پتہ لگے کہ کوئی بھی قیدی بیمار ہے تو اس کو علاج کی سہولتیں دی جانی چاہیے، ہم نے دیں۔ ہم نے مریم کو جیل سے نکال کے باپ کی تیمارداری کے لیے جب وہ آئی تو پھر وہ کبھی جیل نہیں گئی۔ تو بشرا بی بی کو اور خان صاحب کو بالکل ایک پاکستانی شہری کی طرح ٹریٹ کیا جانا چاہیے۔ ہمارے ملک کی تو روایت یہ ہے جس پہ ہمیں فخر ہے، ہم انڈیا کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے آپ کو فنٹاسٹک ٹی دی، جو کہ اچھا کیا، وہ چائے آج بھی ان کے منہ پہ تماچا ہے۔ تو کیا ہم عمران خان کو صحت کی سہولتیں نہیں دے سکتے؟ ہم نے کلبھوشن یادو کو صحت کی سہولتیں یا جو بھی اس کے ایک قیدی کے رائٹس ہیں وہ ہم نے دیے۔ اس سے پاکستان انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے اداروں کے آگے ہم سرخرو ہوتے ہیں۔ تو آج جو تمام انٹرنیشنل میڈیا ہے جب یہ ہیڈ لائن بنا رہا ہے کہ اس ملک کا سب سے پاپولر ترین لیڈر، سب سے زیادہ مینڈیٹ لینے والا لیڈر، اس ملک کا سب سے بڑا فلنتھراپسٹ، اس ملک کا سب سے بڑا ہیرو پلیئر، سب سے زیادہ پبلک سپورٹ والے بندے کے ساتھ ہم یہ کر رہے ہیں، پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا دشمن ملک اس کا فائدہ اس پہ باتیں کر رہا ہے، لوگ انٹرویو دے رہے ہیں۔ میرا ماننا ہے کہ ابھی بھی یہ آئی اوپنر ہو شاید ہم سب کے لیے، ابھی بھی دیر نہیں ہوئی۔ خان صاحب کا ناقابل تلافی نقصان ہو گیا ہے، لیکن ملک کو مزید نقصان سے بچانے کے لیے یہ جو پرویز رشید جیسے غدار، میں ان کو کہتی ہوں، یہ ملک دشمن تم لوگوں نے جو تقریریں کی وہ خان صاحب نے نہیں کی، اس کی ساری ذمہ داری میں جو سٹنگ گورنمنٹ ہے اس پہ ڈالتی ہوں۔ وہ آ کے اپنی صفائی دیں کہ اگر انہوں نے نہیں کیا تو یہ کس نے کیا، بجائے اس کے کہ آپ لوگ اپنے آپ کو کلیئر کریں، آپ لوگ اپنی صفائی دیں۔ منسٹر پریزن وہ آ کے بتائے، ہوم منسٹر بتائے، CM بتائے، کیونکہ جیل جو ہے وہ پنجاب کے انڈر آتی ہے۔ وہ جیلر سے پوچھیں کہ اس نے کیوں خان صاحب کو بار بار کہنے کے باوجود انہوں نے ان کو کیوں نہیں ہاسپٹل تک یا ڈاکٹر تک رسائی دی۔ یہ بہت بڑے سوال ہے اور ان سوالوں کا پیچھا عوام نہیں چھوڑے گی۔ انشاءاللہ خان صاحب تو سرخرو ہو گئے ہیں، عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ کل ہر گھر میں ماتم تھا، ہر گھر میں رونا تھا، اور میرا نہیں خیال کہ
کہ یہ قوم اتنی بزدل ہے کہ وہ ایسے ہی اس طرح کے معاملات کو جانے دے گی. اس سے پہلے کہ لوگ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیں, خدارہ اس چیز کو سمجھیں. جو عقل ہے, اگر کہیں تھوڑی سی بھی عقل باقی ہے تو وہ اس چیز کو سمجھیں. انسانیت تو باقی نہیں ہے, وہ ہم نے دیکھ لیا ہے, لیکن اگر کہیں تھوڑا سا بھی آپ کو اپنے سروائیول کے اوپر اگر سوچنا چاہیے تو اس چیز پہ غور کریں. اور خدارہ ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں. یہ جو نواز اینڈ مریم اینڈ یہ جو ٹولہ ہے, کئیوں کی دبئی میں جائیدادیں ہیں, کئیوں کی لنڈن ان کا ملک ہے, ہم نہیں ہیں. تو جنہوں نے پاکستان میں رہنا ہے, پاکستان میں سرو کرنا ہے, یہ ان کے لیے میرا سوال چھوڑے جاتی ہوں کہ آپ کو سوچنا پڑے گا, آپ کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. آپ کب تک یہ گند کا ٹوکرا اپنے سر پہ اٹھا کے پھریں گے؟ اس گند کے ٹوکرے کو اٹھا پھینکے.